أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام، معزز شرکاء اجلاس، پردہ نشین خواتین اسلام، میں اللہ رب العزت کا سب سے پہلے شکر ادا کرتا ہوں جس کی توفیق سے آج کا ہمارا یہ اجلاس بحسن و خوبی اختتام پذیر ہوا چاہتا ہے. اور پھر میں آپ سب ساتھیوں اور آپ سب بھائیوں اور آپ سب شرکاء اجلاس سے بہت معذرت چاہتا ہوں کہ پچھلے دو تین دنوں سے ہماری آواز بالکل خراب چل رہی ہے. جمعہ کا خطبہ بھی میں مکمل نہ کر سکا تھا، ادھورا چھوڑ کر میں نے 10-15 منٹ پہلے تقریباً جمعہ کا خطبہ بھی ختم کر دیا تھا، تو اس لیے آج میں خطاب نہیں کروں گا، تقریر نہیں کروں گا، اس پر میں آپ سب سے معذرت چاہتا ہوں. تاہم کچھ باتیں 5-10 منٹ آپ کے سامنے کچھ باتیں عرض کرنے کی کوشش کروں گا. آج کا ہمارا یہ پروگرام جو خاتون اسلام کے عنوان سے منعقد کیا گیا ہے، آپ نے الحمدللہ بہت سارے علماء کرام کی زبانی بڑی قیمتی باتیں سنی. ساری باتوں کا خلاصہ اور نچوڑ یہ ہے کہ دین اسلام میں عورت کی بڑی اہمیت ہے. بات ویسی نہیں جیسے دنیا بتا رہی ہے، جیسے میڈیا بتا رہا ہے، جیسے ہمارے ملک کی سیاست بتا رہی ہے. عورت جس مقام جس مرتبے کی مستحق ہے، اللہ کی قسم یہ مرتبہ عورت کو اگر کسی نے دیا ہے تاریخ میں تو صرف اسلام نے دیا ہے. دنیا کی کسی تہذیب نے عورت کو اس کا صحیح مقام اگر عطا کیا تو صرف اسلامی تہذیب نے. اسلام کہتا ہے کہ اس کائنات کا پہلا انسان اگر مرد ہے تو اس کائنات کی دوسری انسان عورت ہے. انسانیت کا قافلہ انہی دونوں سے ہمیشہ آگے بڑھا ہے. عورت نہ ہوتی تو یہ کاروان انسانیت اور یہ قافلہ انسانیت کبھی آگے نہ بڑھ پاتا. قرآن مجید کھولیے آپ، قرآن مجید میں آپ کو سورۃ الرجال کے نام سے کوئی سورت نہیں ملے گی. رجال کے معنی مرد، سورۃ الرجال کے نام سے کوئی سورت نہیں ملے گی، لیکن قرآن میں آپ کو سورۃ النساء کے نام سے مستقل ایک سورت ملتی ہے. النساء یعنی عورت. اللہ کے کلام میں، اللہ کی شریعت میں عورت کی یہ اہمیت ہے کہ قرآن کی ایک سورت کا نام اللہ نے عورتوں کے نام پہ سورۃ النساء رکھا. اور خواتین کے جذبات کا خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑا لحاظ رکھا، عورتوں کی خواہشات کا، عورتوں کے جذبات کا. جب بعض صحابیات کے دل میں خواہش پیدا ہوئی، اعتراض کی طرح انہوں نے ذکر کیا کہ کیا بات ہے، قرآن میں ہر جگہ اللہ تعالیٰ صرف مردوں ہی سے مخاطب ہوتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اے وہ مردوں جو ایمان لائے ہو، اللہ ہم عورتوں سے کیوں مخاطب نہیں ہوتا. یہ خواہش جب پیدا ہوئی، اللہ تعالیٰ نے ساتویں آسمان کے اوپر سے اس خواہش کا لحاظ رکھا اور قرآن میں سورۃ الاحزاب نازل فرما دی، ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات، بڑی تفصیل ہے بہرحال، جس میں اللہ نے مردوں کے ساتھ ساتھ عورتوں کا الگ سے تذکرہ فرمایا. تو عورتوں کے سوال پر، عورتوں کی خواہش پر آسمان سے وہی نازل فرما دی. اللہ تعالیٰ نے قانون شریعت میں عورت کا اتنا لحاظ ہے. آج کا مسئلہ یہ ہے کہ آج کلچر کے نام پر، تعلیم اور ایجوکیشن کے نام پر عورت کو جنسی حیوان بنا کر رکھ دیا گیا ہے.
آج عورت انسان نہیں ہے، معاف کرنا، جدید کلچر نے، جدید تعلیم نے عورت کو کلبوں میں لا کر، سینما تھیٹروں میں لا کر، مختلف ڈراموں میں لا کر، بے پردہ کر کے، برہنہ کر کے، جدید کلچر نے عورت کو جنسی حیوان بنا کے رکھا ہے۔ اور عورت آج عورت نہ رہی، وہ مرد بننے کا سفر کر رہی ہے، مردوں سے مشابہت، راستے میں چلتے پھرتے جو عورتیں نظر آتی ہیں، نعوذ باللہ، دیکھو کہ غور کرنا پڑتا ہے کہ یہ مرد ہے کہ عورت، یہ فیصلہ کرنے کے لیے سوچنا پڑتا ہے، اس کے بال، اس کا لباس۔ اس تہذیب کا نقصان کیا ہوا؟ اس تہذیب کا کے بڑے نقصانات ہوئے، بہت بڑا نقصان جو بلا تمیز مذاہب سارے انسانوں کو برداشت کرنا پڑا، وہ کیا ہے جانتے ہیں؟ ویسٹرن کلچر، مغربی تہذیب، جس پہ آج ہم فخر کرتے ہیں کہ آج انسانوں کو اچھی مائیں نہیں مل رہی ہیں۔ آج عورت سب کچھ ہے، لیکن عورت آج ماں نہیں ہے، آج ماں نہیں مل رہی ہے بچوں کو، اولاد ماں کی تربیت کے بغیر پل رہی ہے، اولاد ماں کی تربیت کے بغیر بڑھ رہی ہے۔ کیوں؟ عورت نے ماں کی حیثیت سے اپنا جو رول تھا وہ فراموش کر دیا، اور تربیت کا جو بنیادی حق ہے اولاد کا، آج کی مائیں وہ حق نہیں دے رہی ہیں۔ اور دوسری چیز یہ ہوئی کہ آج شوہروں کو وفادار بیویاں نہیں مل رہی ہیں۔ بیویاں تو ہیں، ہم نے کہا وفادار بیویاں۔ آزادی نے وہ ماحول دکھایا، آزادی کے نام پر عورتوں کے اندر وہ بے راہ روی آئی، نعوذ باللہ، کسی کی زوجیت میں رہ کر کسی اور سے تعلقات۔ سوشل میڈیا نے اس آفت کو اور اس بلا کو اور پھیلا دیا، آئے دنوں طلاق کے واقعات، خلا کے واقعات، میاں بیوی کے درمیان شکوک و شبہات کا جو ماحول بن رہا ہے۔ بہرحال یہ سب ایسی باتیں ہیں کہ مستقل اس پہ کہنے کی ضرورت ہے۔ آج مسئلہ یہ کہ ہماری خواتین کو ضرورت ہے کہ وہ اسلام کو جانیں، اسلام کو پڑھیں۔ آپ یقین کیجئے، میں بول رہا ہوں تو مجھے خود یقین نہیں تھا کہ میں اتنا بول سکتا تھا، الحمدللہ بولتے جا رہا ہوں، اس لیے کہ دو دن سے میں کلاس میں خاموش بیٹھتا رہا، اب بولنے لگا ہوں تو کچھ بولا جا رہا ہے، الحمدللہ۔ کہنا یہ ہے کہ آج دیکھیے، آج سپریم کورٹ مسلم پرسنل لا میں ہماری حکومت دخل اندازی کر رہی ہے، سپریم کورٹ دخل اندازی کرنے جا رہا ہے۔ کون سبب ہے؟ یہ کچھ مسلمان عورتیں اس کا بنیادی سبب ہے، جنہوں نے اپنے مسائل کو لے کر دار القضا جانے کے بجائے وہ کورٹ گئیں، اور اسلام کے قانون کے خلاف انہوں نے جو ہے اپیل کی۔ اس سے قطع نظر وہ طلاق ثلاثہ کا جو مسئلہ ہے، فقہی اعتبار سے حکومت کو مسلم پرسنل لا میں دخل اندازی کا راستہ دینے والی مسلمان عورت ہے۔ اتنا بڑا جرم، آپ کیا کہیں، وہ عورت یا وہ چند عورتیں جو اس مسئلے کو لے کے کورٹ گئیں، اور جن کی بنیاد پر حکومت آج مسلم پرسنل لا میں دخل اندازی کر رہی ہے، یہ عورتیں اتنی بڑی گنہگار ہیں، اتنی بڑی گنہگار ہیں، ان کی شکایت کی وجہ سے قانون محمدی میں تبدیلی ہو رہی ہے۔ قیامت تک کے لیے اتنا بڑا گناہ مولا ہے ان عورتوں نے، جو کہ مسلم، جو کہ سپریم کورٹ میں طلاق کے مسائل کو لے کر گئیں۔ اور ملک کی فرقہ پرست طاقتیں، آر ایس ایس، بی جے پی جیسی جو طاقتیں، خاص کر ہماری ماؤں بہنوں سے ہم مخاطب ہیں، ماؤں بہنوں سے مخاطب ہو کے میں کہہ رہا ہوں، آج عورت یوز ہو رہی ہے، عورت کو یوز کر کے ملت اسلامیہ کو بدنام کیا جا رہا ہے، عورت کو یوز کر کے اسلام کو بدنام کیا جا رہا ہے۔ آج آپ دیکھیں گے، ابھی دیکھو شوشہ چھوڑا آر ایس ایس کے لوگوں نے کہ ایک عورت نے نماز پڑھائی، کہا کہ اسلام میں عورت کو نماز پڑھانے کا بھی حق ہے۔ کون تھی وہ؟ مرتد عورت تھی، تھی مسلمان کبھی، اسلام چھوڑ کے کرسچن ہوئی، کرسچینٹی سے پھر آر ایس ایس والوں نے اسے ہیجاک کیا، اور اس کو کھڑا کے جو ہے نماز پڑھا کے کہتے ہیں کہ یہ عورت ہے مسلمان جو مطالبہ کر رہی ہے کہ مرد کے برابر مجھے بھی امامت کا حق دو۔ مسلمان عورتیں سیاسی پارٹیاں بنا کر سی ایم بننے کے لیے، پی ایم بننے کی کوششوں میں لگی ہوئی ہے، کیا ماحول ہے یہ سب؟ کہاں جا رہی ہے عورت؟ عورت کو اللہ نے دنیا میں سی ایم پی ایم بننے کے لیے نہیں بھیجا ہے، ماں بننے کے لیے بھیجا ہے، مثالی بیوی بننے کے لیے بھیجا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے عورت کو دنیا میں اس لیے بھیجا ہے کہ گھر کے ماحول کو بنائے، اپنے خاندان کو سجائے، نئی نسلوں کو زیور تربیت سے آراستہ کرے۔
عورت کا اول و آخر کام یہی ہے، وہ شوہر کے لیے مثالی بیوی بنے، اولاد کے لیے مثالی ماں بنے. عورت یہ دو کردار ادا کر لے واللہ، ایمان اور عمل کے ساتھ، ایمان عقیدہ اور عبادات کے ساتھ ساتھ اولاد کے لیے مثالی ماں، شوہر کے لیے مثالی بیوی بن جائے، تو واللہ کامیاب ہے وہ عورت، اس کے اندر کسی قسم کی کمی نہیں ہے. آج ضرورت ہے اس چیز کو سمجھنے کی. میڈیا جیسے ہم نے کہا اور سیاست باقاعدہ عورت کو یوز کر رہی ہے اور خواتین کو کنفیوز کرنے کی بڑی کوششیں ہو رہی ہیں، نسأل اللہ السلامت والعافیہ. اور افسوس ہے کہ پورا میڈیا ان کے ہاتھ میں ہے. آج ہم وہی سن رہے ہیں جو وہ سنا رہے ہیں، وہی دیکھ رہے ہیں جو وہ دکھا رہے ہیں، وہی پڑھ رہے ہیں جو وہ پڑھوا رہے ہیں. تو صحیح جو میسیج ہے، صحیح جو پیغام ہے اور اسلامی تعلیمات کی جو صحیح شکل ہے، وہ آج لوگوں تک نہیں پہنچ پا رہی ہے. اس فتنے سے آگاہ ہونے کی ضرورت ہے. ضرورت ہے کہ ہماری خواتین اسلام کو جانیں، اسلام کو پڑھیں، قرآن کو پڑھیں، حدیث رسول کو پڑھیں، سیرت رسول کو پڑھیں، سیرت صحابیات کو پڑھیں. میں اپنی گفتگو کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم مردوں کو بھی اور ہماری ماؤں بہنوں کو بھی عصر حاضر کے ہر چھوٹے بڑے فتنے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. میں شکر ادا کرتا ہوں ہمارے اسٹیج پر موجود ہمارے ساتھی علماء کرام کا، جو الحمدللہ ہر سال ہماری بستی کے اس پروگرام میں ہماری دعوت کو قبول کر کے شریک ہوتے ہیں. اور شکر ادا کرتا ہوں آپ سب سامعین کا، دور دور سے میں دیکھ رہا ہوں الحمدللہ آپ لوگ بڑی محبت سے تشریف لائے ہیں. اور میں شکر ادا کرتا ہوں ہماری مسجد کے، جماعت کے، گاؤں کے ذمہ داروں کا، جماعت کے نوجوانوں کا. ہر سال وہ حسن انتظام اور حسن انصرام کے ساتھ اس پروگرام کو انجام دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے آنے جانے کو قبول فرمائے، سب کے محنتوں، کوششوں، کاوشوں کو قبول فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.